ويصلي النافلة قاعدا مع القدرة على القيام لقوله عليه السلام: صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم. ولأن الصلاة خير موضوع وربما يشق عليه القيام فيجوز له تركه كي لا ينقطع عنه. ويصلي النافلة قاعدا، اور نفل پڑھنے والا، نماز پڑھنے والا پڑھ سکتا ہے النافلة نفلوں کو، قاعدا بیٹھ کر، نفل پڑھنے والا نفلوں کو بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے، مع القدرت علی القیام، باوجود قدرت ہونے کے قیام پر، قیام پر قدرت کے باوجود نفلوں کو بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے. لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، صلاۃ القاعد علی النصف من صلاۃ القائم، کہ بیٹھے ہوئے کی نماز، علی النصف من صلاۃ القائم، کھڑے ہوئے کی نماز کے نصف کے برابر ہے. بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کی نماز کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے سے نصف پر ہے، یعنی اس کو نصف اجر ملے گا بھائی. اور یہ بات تو ظاہر ہے کہ کوئی شخص اگر عذر کی وجہ سے نماز بیٹھ کر پڑھتا ہے تو اس کی نماز اور کھڑے ہو کر نماز جو پڑھتا ہے ان دونوں کو برابر اجر ملتا ہے، کیونکہ وہ جو بیٹھا ہے وہ مجبوری کی وجہ سے بیٹھا ہے، عذر کی وجہ سے بیٹھا ہے. تو معلوم ہوا اس حدیث میں غیر معذور کی بات ہو رہی ہے جس کو عذر نہیں ہے، تو معلوم ہوا بغیر عذر کے بھی بیٹھنا جائز ہے، جائز ہے، البتہ اس صورت میں ثواب نصف ہوگا. وَلِأَنَّ الصَّلَاةَ خَيْرُ مَوْضُوعٍ، اب آگے عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ نقلی دلیل کے بعد بھئی، کہتے ہیں وَلِأَنَّ الصَّلَاةَ خَيْرُ مَوْضُوعٍ، اور اس لیے کیونکہ نماز جو ہے وہ بہترین مقرر کی ہوئی چیز ہے، بہترین مقرر کی ہوئی نیکی ہے، یعنی اس سے انسان ہر وقت ادا کر سکتا ہے. بہترین مقرر کی ہوئی نیکی ہے، یعنی اسے ہر وقت ادا کر سکتا ہے اور ہر وقت اس سے ذریعے اس نیکی، ہر وقت اس نیکی کو سر انجام دے سکتا ہے. تو یہ یاد رکھیے حدیث میں آیا ہے کہ نماز کیا ہے، بہترین مقرر کی ہوئی چیز ہے، بہترین مقرر کی ہوئی نیکی ہے، کہ جو جتنا چاہے اس کے ذریعے ثواب کما سکتا ہے. جو زیادہ ادا کرے گا اسے زیادہ، وہ زیادہ ثواب سمیٹ لے گا، جو کم کرے ادا کرے گا وہ اسے کم ثواب ملے گا. تو عقلی دلیل صاحب ہدایت ذکر فرما رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ نماز بہترین مقرر کی ہوئی نیکی ہے، وربما یشق علیہ القیام، اور بسا اوقات نماز پڑھنے والے پر دشوار ہوتا ہے کھڑا ہونا، کوئی تھکا ہوا ہے یا کسی اور وجہ سے اس کے لیے کھڑا ہونا دشوار ہو جاتا ہے، فیجوز لہ ترکہ، تو اس کے لیے قیام کو ترک کرنا جائز ہے، کہ لا ینقطع عنہ، تاکہ کہیں وہ اس خیر موضوع سے منقطع نہ ہو جائے، تاکہ وہ اس بہترین وضع کی ہوئی مقرر کی ہوئی نیکی سے منقطع نہ ہو جائے، اس سے کٹ نہ جائے، یعنی اس سے رہ نہ جائے. بھائی بسا اوقات انسان تھکا ہوتا ہے یا کوئی اور وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ کھڑا نہیں ہو سکتا، تو اس صورت میں اسے بیٹھ کر نماز پڑھنے کی اجازت ہونی چاہیے، تاکہ وہ اس نیکی سے پورے طور پر کہیں محروم نہ رہ جائے بھائی. کیونکہ نماز کیا ہے، بہترین مقرر کی ہوئی نیکی ہے جسے انسان ہر وقت کر سکتا ہے. تو اگر یہ کہا جائے کہ بیٹھ کر وہ اسے ادا نہیں کر سکتا، تو پھر تو وہ اس دوران جب اس کے لیے مشکل ہے کھڑا ہونا، وہ تو اس نیکی سے محروم رہ جائے گا، حالانکہ نماز تو ایسی نیکی ہے جسے انسان ہر وقت سر انجام دے سکتا ہے، اور اس کے ذریعے جتنا ثواب سمیٹنا چاہے سمیٹ سکتا ہے، حدیث میں آیا ہے.
تو عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ بیٹھ کر نماز یعنی نوافل پڑھنا جائز ہونے چاہیے، کیونکہ بسا اوقات انسان ایسی حالت میں ہوتا ہے کہ اس کے لیے کھڑا ہونا دشوار ہوتا ہے، تو اس صورت میں اس کے لیے بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہونا چاہیے تاکہ کہیں اس نیکی سے پورے طور پر محروم نہ رہ جائے. واختلفوا فی کیفیت القعود، اور اختلاف کیا ہے فقہا نے بیٹھنے کی کیفیت میں، بیٹھنے کی حالت میں. بھئی اس میں تو اتفاق علماء کا، فقہا کا، کہ نوافل بیٹھ کر بغیر یعنی بغیر عذر کے، عذر کے ساتھ تو فرضوں کو بھی بیٹھ کر ادا کیا جا سکتا ہے، اور بغیر عذر کے نوافل انسان بیٹھ کر ادا کر سکتا ہے، لیکن بیٹھنا کس طرح، کس کیفیت پر بیٹھنا چاہیے، اس میں فقہا کا اختلاف. بعض فرماتے ہیں کہ چونکڑی مار کر بیٹھ کر نوافل پڑھ سکتا ہے، بعضوں نے کہا کہ احتباء کی صورت میں پڑھنے چاہیے. احتباء یہ کہ انسان نیچے بیٹھے اور گھٹنے اپنے سامنے کھڑے کر لے، بھائی گھٹنے اپنے سامنے کھڑے کر لے، تو نیچے بیٹھا ہوا ہے، گھٹنے سامنے کھڑے ہیں، پاؤں کے تلوے بھی زمین پر لگے ہوئے ہیں، اس طرح وہ نوافل ادا کرنے چاہیے. اور لیکن صاحب ہدایہ بتلائیں گے کہ پسندیدہ یہ ہے، مختار قول یہ ہے کہ تشہد کی حالت میں بیٹھ کر نوافل ادا کرنے چاہیے اگر بیٹھتا ہے انسان. تو کہتے ہیں وقت لفو فی کیفیت القعودی، اور اختلاف کیا ہے مشائخ نے بیٹھنے کی کیفیت میں. والمختار ان یقعد کما یقعد فی حالت التشہد، اور مختار یہ ہے کہ وہ بیٹھے اسی طرح جیسے کہ بیٹھتا ہے تشہد کی حالت میں. لانه عهد مشروعا فی الصلاۃ، اس لیے کیونکہ یہی بیٹھنا جو ہے یہ اس کو مشروع جانا گیا ہے نماز میں، نماز میں یہی بیٹھنے کا طریقہ معروف ہے، اس کو جانا گیا ہے مشروع جانا گیا ہے. وَإِنِ افْتَتَحَهَا قَائِمًا ثُمَّ قَعَدَ مِنْ غَيْرِ عُذْرٍ جَازَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ. بھئی ایک شخص ہے، اس نے بھئی نوافل میں ویسے بیٹھنا تو جائز کہ ابتدائے سے انسان کیا کرے، بیٹھ کر نوافل کا آغاز کرے. اب ایک شخص ہے، اس نے کھڑے ہو کر نفلوں کا کی ابتدا کی، اور اب درمیان میں وہ بیٹھ کر باقی ادا کرنا چاہتا ہے، تو کیا ایسا کر سکتا ہے یا نہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کر سکتا ہے، کچھ حصہ کھڑے ہو کر ادا کر لیا اور کچھ حصہ بیٹھ کر ادا کرنا چاہتا ہے، تو یہ اس کے لیے جائز ہے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں، ایسا کرنا اس کے لیے جائز نہیں. جب ایک دفعہ اس نے کھڑے ہو کر نفل شروع کیے تو قیام اس پر لازم ہو گیا. جیسے منت کی وجہ سے کوئی چیز واجب ہو جاتی ہے، اسی طرح شروع کرنے سے بھی ایک چیز واجب ہو جاتی ہے، تو اس نے کھڑے ہو کر نفل شروع کیے ہیں تو قیام اس پر واجب ہوا. تو کہتے ہیں وَإِنِ افْتَتَحَهَا قَائِمًا، اور اگر نفلوں کو شروع کیا کھڑے ہو کر، ثُمَّ قَعَدَ مِنْ غَيْرِ عُذْرٍ، پھر بیٹھ گیا بغیر کسی عذر کے، جَازَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ، تو یہ جائز ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وَهَذَا اسْتِحْسَانٌ، اور یہ کیا ہے؟ استحسان ہے. استحسانا امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس کے لیے بیٹھنا جائز ہے. وعندہما لا یجزیہ، اور صاحبین کے نزدیک اس کے لیے یہ کافی نہیں ہے. وہو قیاس، اور یہی قیاس ہے. بھائی آپ نے پڑھا تھا استحسان کے مقابلے میں قیاس کا ہونا ضروری، کسی شرعی دلیل کو تبھی استحسان کہیں گے جب اس کے مقابلے میں کیا ہو، قیاس ہو. بھئی اگر قیاس اس کے مقابلے میں نہ ہو تو پھر اس کو استحسان نہیں کہیں گے. تو صاحبین فرماتے ہیں یہ اس کے لیے کافی نہیں ہے. وہو قیاس، اور یہی قیاس ہے. لان شروع معتبر بالنظر، اس لیے کیونکہ شروع کرنا اس کو قیاس کیا گیا ہے منت پر. اس کو کس پر قیاس کیا گیا؟ منت. اور منت سے جیسے ایک چیز لازم ہوتی ہے، اسی طرح شروع کرنے سے بھی لازم، تو یہاں اس نے قیام کے ساتھ نماز شروع کی ہے تو قیام اس پر لازم ہوگا. لہو، امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ انہو لم یباشر القیام فیما بقیا، کہ اس نے باشر، یباشر کے معنی ہوتے ہیں سر انجام دینا. انہو لم یباشر القیام، کہ اس نفل پڑھنے والے نے قیام کو سر انجام نہیں دیا. فیما بقیا، اس حصے میں جو ابھی باقی ہے. بھئی ایک شخص نے کھڑے ہو کر نفل پڑھنا شروع کیے،
اب کچھ حصہ تو قیام میں گزر گیا، اب باقی حصے میں وہ بیٹھنا چاہتا ہے، تو امام صاحب فرماتے ہیں جائز ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جو حصہ باقی ہے اس میں تو ابھی اس نے قیام کو سر انجام ہی نہیں دیا، لہذا اس پر ان میں قیام واجب بھی نہیں۔ اور ولیمہ باشرہ صحتم بدونی ہی، اور جس حصے میں وہ قیام کو سر انجام دے چکا ہے وہ صحیح ہے، بدونی ہی بغیر بعد والے حصے میں قیام کے، بعد والے حصے میں جو قیام ہے اس پر، جو حصہ جس میں وہ قیام سر انجام دے چکا وہ اس پر موقوف نہیں۔ بھئی دیکھیے، پیچھے ایک دلیل ذکر ہوئی تھی گزشتہ سبق کے اندر کہ امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے تھے کہ جس نے چار رکعت کی نفل نیت، چار رکعت کی نیت سے نفل پڑھنا شروع کی ہے تو چار اس پر لازم ہو جائیں گے، اور انہوں نے شروع کرنے کو قیاس کیا تھا منت پر، کہ جیسے منت سے ایک چیز لازم ہوتی ہے اسی طرح شروع کرنے سے بھی ایک چیز کیا ہو جاتی ہے، لازم ہو جاتی ہے، اور اس نے چار کی نیت سے شروع کی ہے تو چاروں اس پر لازم ہو جائیں گے۔ جبکہ طرفین نے پھر جواب دیا تھا کہ شروع کرنے سے وہ چیز لازم ہوتی ہے جس میں شروع ہوا جائے، اور نیز وہ چیز لازم ہوتی ہے جس میں شروع والی چیز جس پر موقوف ہو، یعنی یوں کہیں شروع کرنے سے ما شرع فیہ جس میں شروع ہوا جائے، شروع کرنے سے ما شرع فیہ لازم ہوتا ہے، اور جس پر ما شرع فیہ کی صحت موقوف ہو وہ بھی کیا ہوتا ہے لازم۔ دلیل ذہن میں آئی کہ نہیں آئی؟ تو پہلی رکعت شروع کی تھی لہذا وہ پہلی رکعت بھی اس پر لازم ہوئی، اور پہلی رکعت جو ہے یعنی ما شرع فیہ جو ہے جس میں شروع ہوا ہے اس کا وجود دوسری رکعت پر موقوف ہے، تو دوسری رکعت بھی اس پر لازم ہو گئی۔ تو شروع کرنے سے صرف پہلی دو لازم ہوئی ہیں، آخری دو ابھی اس میں شروع ہی نہیں ہوا تو اس پر لازم بھی نہیں۔ تو طرفین کی کیا دلیل تھی؟ کہ شروع کرنے سے ما شرع فیہ لازم ہوتا ہے، اور وہ چیز کہ ما شرع فیہ صحیح ہی نہیں ہوتا اس کے بغیر، یعنی ما شرع فیہ جس پر موقوف ہے وہ بھی کیا ہوتی ہے لازم۔ خلاصہ کیا تھا دلیل کا؟ کہ شروع کرنے سے ایک تو وہ چیز لازم ہوتی ہے جس میں شروع ہوا، اور ایک وہ چیز لازم ہوتی ہے جس پر یہ شروع والی چیز موقوف ہے وہ بھی لازم ہوتی ہے۔ تو وہی دلیل یہاں بھی امام صاحب ذکر فرما رہے ہیں، لیکن یہاں شروع کرنے کا ذکر نہیں بلکہ یہاں سر انجام دینا ہے۔ کیا ہے؟ سر انجام دینا۔ امام صاحب فرماتے ہیں کہ قیام جو ہے کچھ حصے میں اس نے سر انجام دے دیا ہے، اب بیٹھنا چاہتا ہے، اس حصے میں ابھی اس نے قیام کو سر انجام نہیں دیا، تو سر انجام دینے سے وہ قیام جو اس نے سر انجام دیا تھا اس پر لازم تھا اور وہ تو گزر گیا، اور جو حصہ باقی ہے اس کو ابھی اس نے اس میں قیام کو سر انجام ہی نہیں، جب قیام کو بھی سر انجام ہی نہیں دیا تو وہ اس پر لازم بھی نہیں، اور نیز جس میں ابھی قیام کو سر انجام نہیں دیا اس پر ما قبل جس میں قیام کو سر انجام دے چکا ہے اس کا صحیح ہونا اس پر موقوف بھی نہیں۔ جس میں قیام کو سر انجام دے چکا ہے وہ قیام آگے جو قیام باقی ہے اس قیام پر موقوف بھی نہیں، تو لہذا یہ اس پر جو باقی کا قیام ہے اس پر لازم بھی نہیں، کیونکہ لازم کیا چیز ہوتی ہے؟ پچھلی دلیل کو ذرا ساتھ ملائیں، جس میں شروع ہو جائے اور جس پر وہ شروع والی چیز موقوف ہو، یہاں پر بھی جس کو سر انجام دیا وہ تو ہے لازم، یا جس کو سر انجام دیا ہے اس کا صحیح ہونا اگر کسی پر موقوف ہو تو وہ بھی اس پر کیا ہو جائے گی؟ لازم ہو۔ اور یہ قیام جو اس نے سر انجام دیا یہ آگے آنے والے قیام پر اس کا صحیح ہونا موقوف نہیں، لہذا آگے آنے والا قیام بھی اس پر لازم نہیں۔ سورت سمجھ میں آ گئی؟ وہ فرماتے ہیں لہو، ان کی دلیل یہ ہے، انہ لم یباشر القیام فیما بقیہ، کہ اس نے سر انجام ہی نہیں دیا قیام کو بھی، ما بقیہ حصے کے اندر، ولما باشرہ، اور جس حصے میں وہ قیام کو سر انجام اور جس قیام کو وہ سر انجام دے چکا ہے، صحت بدونی ہی، وہ صحیح ہے بغیر اس ما بقیہ قیام کے، وہ صحیح ہے
جس میں قیام جو قیام کر چکا ہے اس قیام کا صحیح ہونا، جو قیام ابھی باقی ہے اس پر موقوف نہیں ہے. بخلاف النظری، بخلاف منت کے، لأنه التزمه نصا، اس لیے کیونکہ منت میں اس نے اس کا اپنے اوپر التزام کیا یعنی لازم کیا ہے نصا صراحت کرتے ہوئے، منت میں تو وہ صراحت کرتے ہوئے اپنے اوپر قیام کو لازم کرتا ہے. مثلا یوں کہتا ہے کہ اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 4 رکعت نفل کھڑے ہو کر ادا کروں گا، تو وہاں تو اس نے باقاعدہ صراحت کی ہے قیام کی، اس وجہ سے اس پر وہ قیام کیا ہو جاتا ہے لازم ہو جاتا ہے. چنانچہ اسی لیے کہتے ہیں بعض مشائخ لکھتے ہیں اگر اس نے منت کے اندر کھڑے ہونے کی تصریح نہ کی تو اس کے لیے بیٹھ کر بھی نفل ادا کرنا جائز ہے بھائی. تو لہذا اس کو منت پر قیاس نہیں کیا جائے گا کیونکہ منت میں اس نے تصریح کی ہے جبکہ ان کے اندر اس نے تصریح نہیں کی بھائی. تو کہتے ہیں بخلاف النظر، بخلاف منت کے، لأنه التزمه نصا، کیونکہ اس میں قیام کا التزام کیا ہے نصا صراحت کرتے ہوئے، حتی لو لم ينص على القیام، یہاں تک کہ اگر اس نے صراحت نہ کی قیام پر منت میں، لا يلزمه القیام، تو اس پر قیام بھی لازم نہیں ہوگا. عند بعض المشائخ، کس کے نزدیک؟ بعض مشائخ، بعض فقہا کے نزدیک بھائی. وَمَنْ كَانَ خَارِجَ الْمِصْرِ تَنَفَّلَ عَلَىٰ دَابَّتِهِ إِلَىٰ أَيِّ جِهَةٍ تَوَجَّهَتْ يُؤْمِي إِيمَاءً، اور جو شخص شہر سے باہر ہوا، تَنَفَّلَ عَلَىٰ دَابَّتِهِ، تو وہ نفل پڑھ سکتا ہے اپنی سواری پر ہی، إِلَىٰ أَيِّ جِهَةٍ تَوَجَّهَتْ، جس جانب کو بھی وہ سواری متوجہ ہو، يُؤْمِي إِيمَاءً، اس حال میں کہ یہ اشارہ کرے گا، اشارے سے نماز پڑھے گا. بھئی یاد رکھیے سواری پر نوافل ادا کرنا چاہتے ہیں تو سواری پر آپ نوافل ادا کر سکتے ہیں، اور رکوع اور سجدے کا اشارہ، رکوع اور سجدے کو اشارے سے ادا کیا جائے گا، کیونکہ سواری پر سوار ہے تو رکوع اور سجدہ تو ہو نہیں سکتا، تو ان کو کس سے ادا کرے گا؟ اشارے سے ادا کرے گا. اور نیز یہ بھی یاد رکھیں سواری کا جدھر کو بھی رخ ہو تو آپ اس طرف کیا کر سکتے ہیں؟ اسی رخ پر نوافل کو ادا کر سکتے ہیں. قبلہ رخ ہونا ضروری نہیں بھائی، آپ نے کسی طرف جانا ہوگا، اگر قبلہ رخ کی قید لگا دی جائے پھر تو سواری پر نفل پڑھنا ہی ممکن نہ رہے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور نیز کبھی سواری ایک طرف مڑے گی کبھی دوسری طرف مڑے گی، اگر قبلہ رخ کا اہتمام کر بھی لیا جائے تو اس پر انسان پھر باقی نہیں رہ سکتا. تو سواری پر آپ نفل پڑھنا چاہتے ہیں، مثلا آج کل گاڑیاں ہیں، گاڑی کے اندر آپ نفل پڑھنا چاہتے ہیں، تو جس رخ پر گاڑی چل رہی ہے بس اسی رخ پر کیا کر لیجئے، نفل شروع کر لیجئے، اور رکوع اور سجدہ کس کے ساتھ کر لیجئے؟ اشارے کے ساتھ بھائی، اشارے کے ساتھ. تو کہتے ہیں وَمَنْ كَانَ خَارِجَ الْمِصْرِ تَنَفَّلَ عَلَىٰ دَابَّتِهِ، اور جو شخص شہر سے باہر ہو وہ نفل پڑھ سکتا ہے اپنی سواری پر، إِلَىٰ أَيِّ جِهَةٍ تَوَجَّهَتْ، جس جانب بھی وہ سواری متوجہ ہو، يُؤْمِي إِيمَاءً، اس حال میں کہ یہ کیا کرے گا؟ اشارہ کرے گا نفل پڑھنے والا. لحدیث ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يصلي على حمار وهو متوجه الى خیبر يؤمي ایماء. حضرت عمر رضی اللہ تعالی، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث کی وجہ سے وہ فرماتے ہیں رأیت رسول اللہ، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، یصلی علی حمار، کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں گدے پر، وہ متوجہ الی خیبر، اور وہ متوجہ ہے خیبر کی طرف، یعنی رخ کس طرف ہے؟ یؤمی ایمان، اس حال میں کہ وہ اشارہ کر رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. وَلِأَنَّ النَّوَافِلَ غیر مختصت بوقت، اور جی یہ تو دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ شہر سے باہر سواری پر بھی نفل ادا کرنا درست ہے اشارے کے ساتھ، ایک تو دلیل یہ حدیث ذکر کر دی، اب عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں وَلِأَنَّ النَّوَافِلَ غَيْرُ مُخْتَصَّةٍ بِوَقْتٍ، اس لیے کیونکہ نوافل کسی وقت کے ساتھ خاص نہیں ہیں. فَلَوْ أَلْزَمْنَاهُ النُّزُولَ وَالْاِسْتِقْبَالَ،
اگر ہم اس پر شخص پر لازم کر دیں اترنا اور قبلہ رخ ہونا، اگر ہم کیا کہیں یہ نوافل سواری پر ادا نہیں کر سکتا بلکہ کیا کرنا پڑے گا، نیچے اترنا پڑے گا اور کس طرف رخ کرنا پڑے گا، قبلے کی طرف، تنقطع عنہ النافلۃ او ینقطع ہوا عن القافلۃ، تو دو باتوں میں سے ایک بات ضرور پیش آئے گی، یا تو یہ نیچے اترے گا یا نہیں اترے گا، اگر نیچے نہیں اترتا تو پھر تو اس کے نفل رہ گئے، اور اگر نیچے اتر کر ادا کرتا ہے تو پھر یہ قافلے سے رہ جائے گا اور بچھڑ جائے گا ان سے بھائی، تو لہذا اس کے لیے کیا ہونا چاہیے، اجازت ہونی چاہیے، تو عقل بھی یہی کہتی ہے اور حدیث سے بھی یہی معلوم ہوا بھائی. فلو الزمناه النزول والاستقبال تنقطع عنه النافلة او ينقطع هو عن القافلة، اگر ہم اس پر لازم کر دیں نیچے اترنا اور قبلہ رخ ہونا، استقبال کا کیا معنی، یا استقبال قبلہ بھائی، تو اور استقبال قبلہ یعنی قبلہ رخ ہونا، تنقطع عنه النافلة تو منقطع ہو جائے گا، منقطع ہو جائیں گے اس سے نفل، یعنی رہ جائیں گے اس سے نفل، اور ينقطع هو عن القافلة یا یہ رہ جائے گا کس سے، قافلے سے. اما الفرائض، باقی فرائض جو ہیں، ہاں فرائض کے لیے بھئی وہ سواری پر ادا اشارے کے ساتھ نہیں کر سکتا، اس کے لیے قبلہ رخ ہونا بھی ضروری اور رکوع اور سجدے کا ہونا بھی ضروری ہے، الا یہ کہ کوئی عذر ہو تو وہ پھر الگ بات ہے. تو فرضوں کے اندر قبلہ رخ ہونا بھی ضروری اور رکوع اور سجدے کا کرنا بھی ضروری ہے، اور تو اس میں ہم نے اس پر اترنے کو بھی لازم قرار دے دیا تاکہ رکوع اور سجدہ کرے، اور قبلہ رخ ہونے کو بھی لازم قرار دے دیا، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں، کیونکہ فرائض ہر وقت نہیں ادا کیے جاتے، فرضوں کے مخصوص اوقات مقرر ہیں، تو اس وقت میں اگر تھوڑی دیر کے لیے اتر کر ادا کر بھی لے گا تو کوئی حرج نہیں ہے بھائی. یہ معنی ہے اما الفرائض مختصۃ بوقت، اور باقی فرائض وہ تو خاص ہیں وقت کے ساتھ، تو اس میں کوئی حرج نہیں اترنے میں اور قبلہ رخ ہونے میں. والسنن الرواتب النوافل، سنن رواتب بھئی یہ جو نماز سے پہلے اور بعد میں ہم سنتیں ادا کرتے ہیں بھئی، یہ ہے سنن رواتب، ان کو سنن رواتب کہتے ہیں. تو کہتے ہیں وَسُنَنُ الرَّوَاتِبُ النَّوَافِلُ، اور سنن رواتب بھی نوافل ہیں بھائی، وہ بھی نفل ہیں، اور نفل کے بارے میں تو ہم نے آپ کو بتا دیا کہ وہ کیا کر سکتا ہے، سواری پر اشارے کے ساتھ بھی ادا کر سکتا ہے، لہذا معلوم ہوا سنن رواتب کو بھی سواری پر ادا کر سکتا ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور امام صاحب سے ایک روایت یہ ہے کہ انہو ینزل لسنت الفجر، کہ یہ شخص جو ہے اترے گا فجر کی سنتوں کے لیے، لئنہا آکد من سائرہا، اس لیے کیونکہ وہ زیادہ مؤکد ہیں، ان میں زیادہ تاکید ہے، من سائرہا باقی سنتوں کے مقابلے میں، باقی سنتوں کے مقابلے میں فجر کے سنتوں کے بارے میں زیادہ تاکید آئی ہے احادیث کے اندر، لہذا ان کو سواری پر نہ ادا کرے بلکہ ان کے لیے بھی نیچے اترے اور قبلہ رخ ہو. والتقييد بخارج المصر ينفي اشتراط السفر والجواز في المصر، اور خارج مصر کے ساتھ مقید کرنا یہ نفی کرتا ہے سفر کے شرط ہونے کو، والجواز فی المصری اور شہر میں جائز ہونے کو. بھئی دیکھیے متن پہ آئیے ذرا، متن میں کیا آیا تھا، ومن کان خارج المصری، صاحب قدوری نے کیا قید لگائی، شہر سے باہر ہو جو شخص، معلوم ہوا سفر شرط نہیں ہے، ہاں شہر سے باہر ہونا شرط ہے، سفر کی قید نہیں لگائی بلکہ کیا قید لگائی، شہر سے، معلوم ہوا یہ ضروری نہیں کہ آپ مسافر ہوں شرعان پھر ہی نفل سواری پر ادا کر سکتے ہیں، سمجھ میں آیا، اور کیونکہ مسافر شرعان مسافر کسے کہتے ہیں، جس نے ایسی جگہ جانے کا ارادہ کیا ہے جو اس سے کم از کم 48 میل کے فاصلے پر ہو، اس نیت کے ساتھ جب آپ شہر سے نکلیں گے تو جیسے ہی شہر کی آبادی سے جدا ہوں گے اب آپ شرعاً مسافر ہوئے،
اس سے پہلے مسافر نہیں، لیکن بتلایا کہ متن میں مسافر کی کوئی قید نہیں آئی، بلکہ کیا قید آئی ہے؟ شہر سے معلوم ہوا جو بھی شہر سے باہر ہو اور سواری پر سوار ہو، مثلا آپ نے کہیں قریب ہی جانا تھا سواری پر، تو آپ مسافر تو نہیں ہیں لیکن شہر سے باہر ہیں اور سواری پر ہیں، تو کیا کر سکتے ہیں؟ سواری پر ہی نوافل ادا کر سکتے ہیں. نیز اسی طرح متن میں کیا قید آئی؟ شہر سے باہر ہونے کی قید آئی، معلوم ہوا شہر کے اندر اس طرح نوافل پڑھنا جائز نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں والتقید بخارج المصری، اور خارج مصر کے ساتھ مقید کرنا، یعنی شہر سے باہر ہونے کے ساتھ مقید کرنا، ینفی اشتراط السفر، یہ نفی کرتا ہے کس چیز کی؟ سفر کے شرط ہونے کی نفی کرتا ہے، یعنی سفر شرط نہیں ہے، اس کے بغیر بھی نوافل سواری پر ادا کر سکتا ہے. والجواز فی المصری، اور نیز خارج مصر کے ساتھ مقید کرنا یہ نفی کرتا ہے کس چیز کی؟ الجواز فی المصری، شہر میں جائز ہونے کی، معلوم ہو شہر میں جائز نہیں. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ انہو یجوز فی المصر ایضا، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شہر میں بھی جائز ہے، شہر میں بھی جائز ہے. اور امام محمد رحمہ اللہ سے بھی ایک روایت ایسی ہی آئی ہے، ایسی ہی آئی ہے. کہتے ہیں امام صاحب سے یہ مسئلہ پوچھا گیا تو امام صاحب فرمانے لگے کہ شہر کے اندر جائز نہیں ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے پھر حدیث ذکر کی کہ ایک حدیث ہے اس میں آتا ہے کہ حضور علیہ السلام ایک صحابی کی عیادت کے لیے گدے پر شہر کے اندر مدینہ کے اندر ہی تشریف لے جا رہے تھے اور آپ سواری پر ہی نوافل میں مشغول تھے. معلوم ہوا شہر کے اندر بھی کیا کر سکتا ہے؟ نوافل پر، نوافل کو سواری پر ادا کر سکتا ہے. تو امام صاحب نے جب یہ مسئلہ ذکر کیا تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے یہ حدیث ان کے سامنے ذکر کی کہ یہ حدیث میں یہ آیا ہے. تو امام صاحب نے امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے حدیث سننے کے بعد دوبارہ سر نہیں اٹھایا. بھائی دوبارہ یہ تھے ہمارے ائمہ، بھائی جب حدیث آ جاتی تھی اس کے سامنے سر نہیں اٹھاتے تھے اور جو حدیث پر مسئلہ آ جاتا اس پر خاموش رہتے، تو اسی پر عمل ہوتا تھا اور اس کے مقابلے میں کبھی بھی اپنی رائے پیش نہیں فرماتے تھے. بھائی کبھی تو امام صاحب نے اپنا سر جھکا لیا. بھائی اب بعد میں فقہا بات فرماتے ہیں امام صاحب نے اس لیے سر جھکایا کہ حدیث کے سامنے ادب کے طور پر اس کو تسلیم کر لیا، اور بات کہتے ہیں کہ نہیں امام صاحب خاموش اس لیے ہو گئے کیونکہ اس میں کوئی ایک واقعہ ذکر ہوا تھا، شاذ واقعہ، اور شاذ واقعے کے ذریعے کوئی شرعی حکم ثابت نہیں کیا جا سکتا. بھائی بات سمجھ میں آئی؟ بھائی جی تو بعضوں نے اس طرف گئے بعض اس طرف. بھائی تو بہرحال امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جائز ہے شہر کے اندر، شہر کے اندر. اور امام محمد رحمہ اللہ سے بھی ایک روایت یہی آئی ہے کہ شہر کے اندر بھی سواری پر کیا کر سکتے ہیں؟ نوافل ادا کر سکتے ہیں، البتہ وہ فرماتے ہیں مکروہ ہیں، مکروہ ہے. بھائی مکروہ کیوں ہے؟ حدیث میں آیا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ بھائی شہر میں چونکہ ہجوم اور بھیڑ زیادہ ہوتی ہے تو لہذا اب ہجوم اور بھیڑ کی وجہ سے اس شخص کی توجہ ان لوگوں ادھر ادھر ہوگی اور قرات میں بھی خلل آئے گا اور نماز میں بھی خلل آنے کا احتمال ہے، لہذا اس لیے اس سواری پر شہر کے اندر پڑھنا مکروہ ہے. بھائی مکروہ ہے. ووجہ الظاہری، اور ظاہر روایت کی وجہ یہ ہے، ظاہر روایت کیا ہے متن میں؟ کہ شہر سے باہر پڑھنا جائز ہے، معلوم ہو شہر کے اندر پڑھنا جائز نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان النص ورد خارج المصری، کہ نص جو حدیث آئی جو ابن حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث آئی ہے وہ کس سے متعلق ہے؟ ورد خارج المصری، کس کے بارے میں آئی ہے؟ شہر سے باہر ہونے کے بارے میں آئی ہے. وَالْحَاجَةُ إِلَى الرُّكُوبِ فِيهِ أَغْلَبُ، اور دوسری وجہ صاحب ہدایت ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کہ سوار ہونے کی ضرورت شہر سے باہر زیادہ غالب ہے،
یعنی شہر سے باہر ہو تب ہی سوار ہونے کی زیادہ ضرورت پیش آتی ہے، شہر کے اندر زیادہ ضرورت پیش نہیں آتی. بھئی دلیل ذکر کر رہے ہیں نا، امام ابو یوسف رحم اللہ کا ذکر کر دیا کہ بھئی متن میں تو آیا تھا شہر میں جائز نہیں، لیکن امام ابو یوسف رحم اللہ کیا فرماتے ہیں، شہر میں بھی جائز ہے، لیکن متن میں جو آیا وہ ہے ظاہر روایت، اور ظاہر روایت کی وجہ کہتے ہیں بھئی دراصل وہ حدیث ہے، حدیث کے اندر شہر سے باہر کا ذکر کیا گیا ہے تو معلوم ہو شہر سے باہر ہی جائز ہے، شہر کے اندر جائز نہیں. اور نیز دوسری وجہ بھی صاحب ہدایہ ذکر فرما رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے بھی شہر سے باہر ہی جائز ہونا چاہیے کیونکہ سوار ہونے کی زیادہ ضرورت شہر سے باہر پیش آتی ہے زیادہ ضرورت. لیکن یہ دلیل تو آج کل کام نہیں دے سکتی، بھائی آج کل تو زیادہ سواری کی ضرورت کہاں پیش آتی ہے، شہر میں، جہاں بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ آپ کو جانا ہوتا ہے تو سواری کی ضرورت پیش آتی ہے بھائی. تو کہتے ہیں والحاجت الى الركوب فيه اغلب، اور سواری کی ضرورت شہر سے باہر زیادہ غالب ہے، یعنی وہاں زیادہ پیش آتی ہے. فَإِنِ اسْتَطَعَ التَّطَوُّعَ رَاكِبًا ثُمَّ نَزَلَ يَبْنِي وَإِنْ صَلَّى رَكْعَةً نَازِلًا ثُمَّ رَكِبَ اسْتَقْبَلَ. فَإِنِ اسْتَطَعَ التَّطَوُّعَ رَاكِبًا، اگر شروع کیا نفلوں کو، تطوع نفل بھائی، اگر شروع کیا نفل کو سوار ہو کر، ثم نزل پھر اتر آیا، بھائی ایک آدمی ہے اس نے سواری پر ہی نفل پڑھنا شروع کیے اور سواری پر وہ رکوع اور سجدہ اشارے سے ادا کر رہا ہے، پھر وہ سواری سے نیچے اترتا ہے درمیان صلات میں اور بقیہ نماز نیچے اتر کر کس کے ساتھ ادا کرنا چاہتا ہے، رکوع اور سجدے کے ساتھ ادا کرنا چاہتا ہے، تو کیا اسی نماز پر بنا کر سکتا ہے یا بنا نہیں کر سکتا، یا نئے سرے سے پڑھنا پڑے گا؟ تو صاحب قدوری نے بتلایا مسئلہ آپ کو کہ اس پر بنا کر سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے، بنا کر سکتا ہے، اور اس کا عکس نہیں، یعنی ایک شخص نے قبلہ رخ ہو کر نیچے تھا سواری پر نہیں ہے اور قبلہ رخ ہو کر رکوع اور سجدے کے ساتھ نماز پڑھنا شروع، نفل پڑھنا شروع کر دیے اور پھر بیچ میں اب وہ سواری پر سوار ہوتا ہے اور اسی پر بنا کرنا چاہتا ہے، یعنی ایک رکعت جو پڑھ چکا ہے تو بقیہ ایک پڑھنا چاہتا ہے اسی کے ساتھ ملا کر، کہتے ہیں نہیں بھائی اس صورت میں جائز نہیں، یعنی نیچے نفل شروع کیے ہو پھر سواری پر ان پر بنا نہیں کر سکتا. یہ معنی فَإِنِ اسْتَطَعَ التَّطَوُّعَ رَاكِبًا، پس اگر شروع کیا نفلوں کو سوار ہو کر، ثم نزل پھر نیچے اتر آیا، یا بنی تو کیا کر سکتا ہے، اس پر بنا کر سکتا ہے. وَإِنْ صَلَّى رَكْعَةً نَازِلًا، اور اگر وہ اس نے ایک رکعت نماز پڑھ لی نازلًا اتر کر یعنی نیچے ہی، ثم رکب اور پھر سوار ہوا، استقبل تو نئے سرے سے پڑھے گا. استقبال کا ایک معنی کیا ہے، استقبال کا معنی ہے نئے سرے سے کرنا بھائی، نئے سرے سے پڑھنا، تو استقبال نئے سرے سے پڑھے گا یعنی اب بنا نہیں کر سکتا. لِأَنَّ اِحْرَامَ الرَّاكِبِنْ عَقَدَ مُجَوِّزًا لِلْرُقُوعِ وَالسُّجُودِ لِقُدْرَتِهِ عَلَى النُّزُولِ فَإِذَا أَتَى بِهِمَا صَحَّ. کہتے ہیں لِأَنَّ اِحْرَامَ الرَّاكِبِ، اس لیے کیونکہ سوار آدمی کا جو احرام ہے یعنی تکبیر تحریمہ، احرام سے کیا مراد ہے، تکبیر تحریمہ. تکبیر تحریمہ کو تکبیر تحریمہ کیوں کہتے ہیں، کیونکہ یہ نماز کے منافی چیزوں کو حرام کرنے والی ہے، تو اسی یہی احرام ہے بھائی، احرام الصلاۃ. تو دلیل ذکر کر رہے ہیں، اول کس کی دلیل ذکر کریں گے، کہ سواری پر سوار ہو کر نماز شروع کیا اور اشارے سے رکوع سجدہ کر رہے، اب نیچے اتر کر اس پر بنا کرنا جائز ہے، اس کی دلیل ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ جس شخص نے سواری پر تحریمہ باندھی، تکبیر تحریمہ کہی، تو یہ تحریمہ، اس تحریمہ کے ساتھ وہ کس طرح نماز ادا کرے گا، سواری پر ہے نا تو اشارے کے ساتھ رکوع اور سجدہ کرے گا، لیکن یہ تحریمہ رکوع اور سجدے کو بھی جائز قرار دے رہا ہے، رکوع اور سجدے کو بھی، کہ اگر وہ رکوع اور سجدے پر قادر ہو جائے تو رکوع اور سجدہ بھی کر سکتا ہے،
کیونکہ وہ تو اور اعلی حالت ہے. اشارے سے پڑھنا اعلی یا رکوع اور سجدے کے ساتھ پڑھنا اعلی؟ رکوع اور سجدے کے ساتھ پڑھنا اعلی ہے یقینا. تو جب سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا اس تحریمہ کے ساتھ جب ادنا صورت کی نماز جائز ہو گئی تو اعلیٰ کی بطریقے اولا جائز ہو جائے گی. تو رکوع اور سجدے اس وقت کر تو وہ رکوع اور سجدہ رہا ہے، لیکن یہی تحریمہ اس کے لیے اس وقت تو اشارہ کر رہا ہے، لیکن یہی تحریمہ اس کے لیے رکوع اور سجدے کو بھی جائز قرار دے رہی ہے، کیونکہ وہ نیچے اترنے پر قادر ہے کہ نیچے اترے اور کس کے ساتھ ادا کر لے؟ رکوع اور سجدے کے ساتھ ادا کر لے. تو یہ تحریمہ اس سے جس طرح اشارہ کے ساتھ نماز پڑھنا جائز ہوا تھا، اسی طرح اس سے رکوع اور سجدے کے ساتھ بھی نماز پڑھنا جائز ہوگا. صورت سمجھ؟ لیکن اس کا عکس نہیں، اگر اس نے نیچے نماز شروع کی تھی تو یہ جو تحریمہ تھا اس تحریمہ میں وہ نماز کس طرح شروع کیا اس نے؟ رکوع اور سجدے کے ساتھ. تو یہ تحریمہ رکوع اور سجدے کو اس پر لازم کرنے والا ہے، اب اشارے کے ساتھ وہ نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ اس نے شروع کرتے ہی کس کو لازم کر لیا؟ رکوع اور سجدے کو اپنے اوپر لازم کر لیا ہے. اب آگے چل کر وہ آدھی نماز اشارے کے ساتھ سواری پر پڑھنا چاہتا ہے تو اس کی اجازت نہیں ہوگی، اس پر بنا نہیں کر سکتا. دلیل سمجھ میں آگئی؟ کیونکہ یہ نماز اس نے اعلی حالت میں شروع کی ہے تو اب اس میں ادنا کی گنجائش نہیں ہوگی. ہاں عذر ہو تو پھر تو اور صورت ہے، بیچ میں عذر پیش آ گیا کوئی جس کی وجہ سے بھی انسان کھڑا نہیں ہو سکتا یا رکوع اور سجدہ نہیں کر سکتا، تو پھر اسی پر میں رکوع اور سجدے کے ساتھ پوری کر سکتا ہے، لیکن یہاں تو کوئی اور عذر نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں لِأَنَّ اِحْرَامَ الرَّاكِبِينَ عَقَدَ مُجَوِّزًا لِلرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ، اس لیے کیونکہ سوار کا جو احرام ہے یعنی اس کی جو تکبیر تحریمہ ہے وہ منعقد ہوئی ہے اس حال میں کہ مُجَوِّزًا لِلرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ. یہ تحریمہ جس میں وہ نماز ادا تو کس طرح کر رہا ہے؟ سواری پر تحریمہ باندھی ہے بھائی، کس طرح ادا کر رہا ہے؟ ادا تو اشارے سے کر رہا ہے، لیکن یہ تحریمہ مجوزا للرکوع والسجود، یہ تحریمہ رکوع اور سجدے کو بھی جائز قرار دینے والی ہے. کیوں؟ کہتے ہیں لقدرتہ علی النزول، اس لیے کیونکہ یہ نیچے اترنے پر قادر ہے، تو نیچے اتر کر بھی کیا کر سکتا ہے؟ اس پر بنا کر سکتا ہے. تو فَإِذَا أَتَى بِهِمَا، بس جب وہ رکوع اور سجدے کو لے آتا ہے یعنی ان کو کر لیتا ہے، صحا، تو یہ صحیح ہو جائے گا. اس کے مقابلے میں احرام النازل ان عقد لوجوب الرکوع والسجود، جو نیچے اترا ہوا تھا اس کا احرام یعنی اس کی تکبیر تحریمہ وہ منعقد ہوئی ہے لوجوب الرکوع والسجود، کہ وہ واجب کرنے والی ہے کس کو؟ رکوع اور سجدے کو واجب کرنے والی ہے. فلا یقدر علی ترک ما لزمہ من غیر عذر، بس یہ شخص قادر نہیں ہوگا کہ یہ چھوڑ دے اس چیز کو جو اس پر لازم ہوئی تھی بغیر کسی عذر کے. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ انہو یستقبل اذا نزل ایذا، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے ایک روایت کی ہے کہ وہ نئے سرے سے شروع کرے گا، نئے سرے سے پڑھے گا اذا نزل ایذا، جب وہ اتر جائے، یعنی وہ فرماتے نیچے اترنے کی صورت میں بھی نئے سرے سے نماز پڑھنا پڑے گی، بنا نہیں کر سکتا. یہ ان سے ایک روایت ہے. وَقَذَا عَن مُحَمَّدٍ رَحْمَ اللَّهُ، اور اسی طرح ایک روایت امام محمد رحمہ اللہ سے بھی ہے کہ اِذَا نَزَلَ بَعْدَ مَا صَلَّا رَكْعَتًا، وہ فرماتے ہیں جب یہ اتراؤ ایک رکعت پڑھنے کے بعد تو اب اس پر بنا نہیں کر سکتا، بلکہ کیا کرے؟ نئے سرے سے نماز پڑھے گا. آگے صاحب ہدایہ فرماتے ہیں والاصح هو الظاہر، اور زیادہ صحیح قول جو ہے وہ کون سا ہے؟ وہ جو ظاہر روایت ہے جو متن میں آیا، وہ زیادہ صحیح ہے. معلوم ہوا باقی بھی جو ائمہ کے قول آئے ہیں وہ بھی صحیح ہیں، لیکن وہ یہ جو متن میں آیا وہ زیادہ صحیح ہے بھائی. فصل فی قیام رمضان، یہ فصل ہے قیام رمضان کے بارے میں یعنی تراویح کے بارے میں. یستحب ان یجتمع الناس فی شہر رمضان بعد العشاء فیصلی بهم امامهم خمس ترویحات، اور مستحب ہے لوگوں کے لیے کہ وہ جمع ہو رمضان کے مہینے میں عشاء کے بعد. فیصلی بهم امامهم خمس ترویحات، بس پڑھائے ان کو ان کا امام پانچ ترویحے. کل ترویحتم بتسلیمتین،
ہر ترویحہ کس کے ساتھ ہو؟ دو سلاموں کے ساتھ. خمس ترویحات، پانچ ترویحے پڑھائے. ترویحہ بھائی، روح یروح ترویح کا معنی ہوتا ہے راحت دینا، آرام پہنچانا. تو چار رکعتوں میں کے بعد بھائی یہ تراویح کا طریقہ، تراویح کا طریقہ اہل حرمین کے نزدیک یعنی مکہ و مدینہ والے تراویح اس طرح ادا کرتے کہ ہر چار رکعت کے بعد کچھ وقفہ کرتے بھائی، کچھ وقفہ کرتے اسی کے بقدر، انہی چار رکعت جو تراویح پڑھنی تھی انہی کے بقدر کیا کر لیتے، وقفہ کرتے تھے. مکہ والے اس دوران طواف وغیرہ کر لیتے اور مدینہ والے کوئی نوافل وغیرہ پڑھ لیتے. تو یہ چار تراویح کے بعد چونکہ وقفہ بیچ میں آ جاتا تھا تو یہ چار رکعت کا نام ہی ترویحہ رکھ دیا گیا، کیونکہ وقفہ آیا تو راحت آ گئی. کیا آ گئی؟ راحت آ گئی. تو یہ چار رکعت راحت تک پہنچانے والی ہیں، اس لیے ان کا نام ہی کیا رکھ دیا گیا؟ ترویحہ رکھ دیا گیا بھائی. ترویحہ وہ چیز جو راحت تک پہنچانے والی ہو. سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو ان کو امام پانچ ترویحے پڑھائے گا اور ہر ترویحے میں دو سلام ہوں گے، یعنی ہر دو رکعت پر کیا کرے گا امام؟ سلام پھیرے گا. اس لیے کیونکہ جماعت ہو رہی ہے، لوگ جمع ہیں، تو آسانی اسی میں ہے لوگوں کے لیے کہ ہر دو رکعت پر سلام پھیرا جائے. بھائی آپ پیچھے پڑ چکے بھائی، سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی. آپ دیکھیے یہاں پر آیا کہ نماز پڑھائے امام ان کو خمس ترویحات، کتنے؟ پانچ. ایسے ترویحے کل ترویحتن بھی تسلیمتین، کہ ہر ترویحہ کیا ہو؟ دو سلاموں کے ساتھ ہو. ویجلس بین کل ترویحتین مقدار ترویحتن، اور بیٹھے ہر دو ترویحوں کے درمیان ایک ترویحے کی مقدار. بیٹھے یعنی بیٹھنے سے مراد ہے وقفہ کرے. کیا کرے؟ وقفہ کرے. چاہے اس دوران انسان خاموش بیٹھا رہے، چاہے تو تسبیحات وغیرہ پڑھ لے، چاہے نوافل پڑھ لے، حرم میں ہے تو چاہے کیا کر لے، نفل پڑھ لے بھائی. تو بیٹھے ان کے درمیان، مقدار ترویحتن ایک ترویح کے مقدار. ثم یوتر بهم، پھر امام ان کو وتر پڑھائے. تراویح کے بعد کیا کرے؟ پانچ ترویحیں جب مکمل ہو جائیں تو ان کو وتر پڑھائے بھائی، وتر. اور یہ بھی یاد رکھیے، یہ بھی مسئلہ یاد رکھیے کہ یہ ترویحہ یعنی چار رکعت کے بعد اسی قدر بیٹھنا اور انتظار کرنا یہ مستحب ہے، واجب نہیں. لہذا اگر یہ خوف ہے آپ کو کہ میں اس طرح کروں گا تو جماعت کم ہو جائے گی، لوگ تنگ ہوں گے کہ دیر ہو رہی ہے، تو اس صورت میں اس کو چھوڑا بھی جا سکتا ہے. جیسا آج کل عموماً اس کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ چھوڑ دیا جاتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں چھوڑ دیا جاتا ہے. تو وہ بیٹھتے تو ہیں لیکن وہ چند لمحوں کے لیے ہی بیٹھتے ہیں، پورے ترویحے کی مقدار تو نہیں بیٹھتے. اسی لیے کیونکہ پھر اس صورت میں خوف ہے کہ جماعت کم ہو جائے گی، لوگ آئیں گے انہیں تراویح کے اندر بھائی. ذکر لفظ الاستحبابی، بھائی متن میں کیا صاحب قدوری نے کیا ذکر کیا؟ یستحب ان یجتمع الناس، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ ذکر کیا صاحب قدوری نے لفظ الاستحبابی، استحباب کے لفظ کو. والاصح انها سنت، اور زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ تراویح کیا ہیں؟ مستحب نہیں ہے بلکہ سنت ہیں. قضا روى الحسن عن ابي حنيفة رحمه الله، اسی طرح روایت کیا ہے حسن ابن زیاد رحمه الله نے امام صاحب سے. لانه واظب عليها الخلفاء الراشدون، اس لیے کیونکہ اس پر پابندی فرمائی ہے خلفاء راشدین نے بھائی. کس نے؟ خلفاء راشدین نے اس پر پابندی فرمائی ہے. اور حضور علیہ السلام بھی فرماتے ہیں علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین، کہ تم میری سنت کو اور خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑو بھائی. تو یہ خلفاء راشدین کی سنت ہے، انہوں نے اس پر پابندی فرمائی ہے. نیز والنبی علیہ السلام بین العذر فی ترک المواظبتا، حضور علیہ السلام نے عذر بیان فرمایا تھا فی ترک المواظبتا اپنے پابندی کو چھوڑنے پر.
اپنے حضور علیہ السلام نے تراویح پر پابندی نہیں فرمائی. بھئی یہ حاشیے میں آپ کی حدیث دی ہوئی ہے کہ حضور روایات میں آتا ہے کہ حضور علیہ السلام ایک مرتبہ رمضان کی رات میں نکلے اور لوگوں کو 20 رکعت پڑھائیں تراویح. بس اگلی رات جب آئی پھر لوگ اکٹھے ہوئے, پھر حضور علیہ السلام نے ان کو 20 رکعت تراویح پڑھائیں. پھر تیسری رات جب آئی تو اب لوگ پھر جمع ہو گئے, زیادہ جمع ہو گئے, تو پھر حضور علیہ السلام تشریف نہیں لائے نماز پڑھانے کے لیے اور فرمانے لگے کہ مجھے معلوم ہے تم کہ تم لوگ جمع ہو گئے ہو, لیکن مجھے یہ خوف ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو یہ جماعت تم پر فرض کر دی جائے, کہیں ایسا نہ ہو یہ جماعت تم پر فرض کر دی جائے. تو چنانچہ پھر اس کے بعد حضور علیہ السلام نے اس طرح تراویح نہیں پڑھائی بھائی. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے تک لوگ اس کو علیحدہ پڑھتے تھے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ لوگوں کو جمع کیا ایک امام کے پیچھے اور پھر باقاعدہ اسی طرح جس طرح حضور علیہ السلام نے ادا فرمائی تھی جماعت کے ساتھ, اسی طریقے پر تراویح کو ادا کرنے کا سلسلہ شروع ہوا اور جو آج تک اسی طرح جاری ہے بھائی, جاری ہے. بعض لوگوں پر حیرت ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں وہ اور دلائل ذکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں 8 رکعت ہیں. چلیں ٹھیک ہے اور دلائل پیش کریں, لیکن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہم کہتے ہیں دیکھو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 20 رکعت ادا فرماتے تھے تو وہ کہتے ہیں یہ ان کی بدعت. کیا کہتے ہیں؟ بدعت. یہ عجیب لفظ استعمال کرتا ہے جس سے سن کر انسان کانپ اٹھتا ہے کہ کس جلیل القدر صحابی اور کس خلیفہ راشد کے بارے میں وہ بدعت کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. کوئی میری آپ کی بات نہیں, صحابہ صحابہ تو حضور علیہ السلام کے ایک اشارے پر گردنیں کٹوا دیتے تھے, جانے قربان کر دیتے تھے. کیا آپ ایسا سوچ سکتے ہیں کہ کوئی صحابی اور پھر حضرت عمر جیسا صحابی کہ حضور علیہ السلام کی مخالفت کرے اپنے کسی عمل میں؟ ایسا ممکن ہی نہیں ہے بھائی. تو بہرحال یہ بڑا ہی قبیح لفظ ہے جو وہ استعمال کرتے ہیں بھائی. اور دلائل دیں ٹھیک ہے, بات کریں, وہ الگ بات ہے, میں اس پر بحث نہیں کر رہا کہ ان کی دلائل قوی ہیں یا قوی نہیں ہیں. دلائل ہمارے بڑے قوی ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ وہ 8 کا جو ذکر آتا ہے وہ تہجد کا ذکر آتا ہے, صلاۃ اللیل کا ذکر آتا ہے تو وہ تہجد کا ہے. اور یہ رمضان میں جو حضور علیہ السلام نے وہ 20 رکعت ادا فرمائی, پھر حضرت عمر نے بھی 20 پر ہی سب کو باقی رکھا. یہ حضرت عمر کا 20 پڑھانا یہی دلیل ہے کہ حضور علیہ السلام نے جو حدیث میں بھی آیا کتنی پڑھائی تھیں, 20 رکعت پڑھائی تھیں. اور نیز آج تک حرمین میں اسی پر عمل ہے. حرمین میں آج بھی کتنی رکعت ادا کی جاتی ہیں؟ 20 رکعت ہی ادا کی جاتی ہیں بھائی. تو یہ حدیث آئی تو حضور علیہ السلام نے اپنا عذر بیان فرمایا کہ میں نے اس لیے چھوڑ دیا ہے کہ کہیں ہم پر تم لوگوں پر یہ نماز فرض ہی نہ کر دی جائے. تو کہتے ہیں کیونکہ خلفاء راشدین نے اس پر پابندی فرمائی ہے. والنبی علیہ السلام, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان العذر, اس میں عذر بیان فرمایا, فی ترک المواظبہ, اپنے مواظبت کو چھوڑنے پر, وہو خشیت ان تکتب علینا, اور وہ یہ خوف تھا کہ کہیں ہم پر فرض نہ کر دی جائے, والسنت فیہ الجماعت, اور تراویح کے اندر مسنون جو ہے جماعت ہے, لیکن علی وجہ الکفایتی, لیکن یہ جماعت کس طریقے پر ہے؟ سنت کفایہ ہے. کیا ہے؟ سنت کفایہ ہے, یعنی ہر مسجد والوں پر ہے کہ وہ جماعت کا اہتمام کروائیں تراویح کے لیے. حتی لو امتنع اہل المسجد عن اقامتها کانوا مسیئین, یہاں تک کہ اگر باز رہے یعنی رک گئے کسی مسجد والے اس سنت کو قائم کرنے سے, کانوا مسیئین, تو وہ برا عمل کرنے والے ہیں. کیا کرنے والے ہیں؟ برا عمل کرنے والے ہیں. ولو اقامها البعض فالمتخلف عن الجماعة تارك للفضيلة,
اور اگر اس کو بعض لوگوں نے قائم کیا، بعضوں نے تراویح کو ادا کیا اور بعضوں نے ادا نہیں کیا، تو جب بعضوں نے ادا کر دیا انہوں نے سنت کفایہ قائم کر دی، سنت پر عمل ہو گیا، اور جو پیچھے رہ گئے انہوں نے وہ فضیلت چھوڑنے والے ہیں، فضیلت سے محروم رہنے والے ہیں. وَلَوْ أَقَامَهَا الْبَعْضُ، بس اگر قائم کر دیا اس کو، اس سنت کو بعضوں نے، فَالْمُتَخَلَّفُ عَنِ الْجَمَاعَةِ، تو وہ جو پیچھے رہنے والے ہیں جماعت سے، تَارِكٌ لِلْفَضِيلَةِ، وہ فضیلت کو چھوڑنے والے ہیں. وہ تارک سنت نہیں کہیں گے ان کو ہم، کیا کہیں گے؟ تارک جو جماعت کو چھوڑنے والے ہیں. کیوں؟ لِأَنَّ أَفْرَادَ الصَّحَابَةِ يُرْوَى عَنْهُمُ التَّخَلُّفَ، صحابہ کے جو افراد ہیں ان سے بھی روایت کیا گیا ہے پیچھے رہنا، کہ بعض صحابہ بھی کیا کرتے تھے، وہ اکیلے ادا کرتے تھے، یعنی جماعت سے پیچھے رہتے تھے. بات سمجھ میں آگئے؟ تو لہذا جماعت سے پیچھے رہنے والے کو یہ کہا جائے گا اس نے جماعت کی فضیلت اس کو نہیں ملی، ہاں البتہ سنت کو چھوڑ دیا یہ نہیں کہا جائے گا، کیونکہ اکیلے ادا کر رہا ہے. والمستحب في الجلوس بين الترويحتين مقدار الترويحات، اور مستحب بیٹھنے کے اندر جو ہے دو ترویحوں کے درمیان وہ ایک ترویح کی مقدار ہے. وقذا بين الخامسة وبين الوتر، اور اسی طرح پانچویں ترویح اور وتر کے درمیان بھی کتنی مقدار بیٹھنا مستحب ہے؟ ایک ترویح کی مقدار. لعادت اہل الحرمین، بوجہ اہل حرمین کی عادت کے، اہل حرمین یعنی مکہ اور مدینہ والے جو تھے ان کی یہ عادت تھی، اس کے مطابق وتر اور پانچویں ترویح کے درمیان بھی اتنا ہی وقفہ کیا جائے گا. واستحسن البعض الاستراحت علی خمس تسلیمات، اور بعض مشائخ نے انہوں نے استراحت کو مستحسن قرار دیا ہے، اچھا قرار دیا ہے، علی خمس تسلیمات، پانچ سلاموں پر، کہ پانچ سلاموں کے بعد کیا کرنا چاہیے، کچھ وقفہ ہونا چاہیے، یعنی دس رکعت کے بعد. کتنی رکعت کے بعد؟ دس رکعت. وليس بصحيح، صاحب ہدایہ کیا فرما رہے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے بھائی. وقوله ثم يوتر بهم، متن میں کیا آیا تھا، پانچ ترویح پڑھائے، ثم يوتر بهم، پھر امام ان کو کیا کرے، وتر پڑھائے، وتر پڑھائے. معلوم ہوا تراویح کا وقت عشاء کے بعد ہے اور وتر سے پہلے ہے. کہتے ہیں وقوله ثم يوتر بهم، اور صاحب قدوری کا قول ثم يوتر بهم، یشیر، یہ اشارہ کر رہا ہے، الی ان وقتها بعد العشاء قبل الوتر، کہ تراویح کا وقت جو ہے عشاء کے بعد ہے اور وتر سے پہلے ہے. وبه قال عامۃ المشائخ، اور اسی کے قائل ہیں اکثر مشائخ. والاصح، اور زیادہ صحیح یہ ہے، کہ ان وقتها بعد العشاء الى اخر الليل قبل الوتر وبعده، کہ اس کا وقت عشاء کے بعد ہے آخر رات تک، قبل الوتری و بعدہ، وتر سے پہلے بھی اور وتر کے بعد بھی، وتر سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں، وتر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. لأنها نوافل، اس لیے کیونکہ یہ ایسے نوافل ہیں سنت بعد العشاء، جن کا جو مسنون ہے، جن کو مقرر کیا گیا ہے بعد العشاء، کس کے بعد، عشاء کے بعد. ولم یذکر قدر القراءات، اور صاحب قدوری نے قراءت کی مقدار ذکر نہیں کی. اچھا بھائی، پیچھے کیا مسئلہ ذکر ہوا، یاد رکھیے تراویح کا وقت عشاء کی نماز کے بعد ہے، لہذا ایک شخص نے عشاء کی نماز ادا کی، پھر تراویح بھی ادا کر لی، پھر پتا چلا کہ عشاء کی نماز نہیں ہوئی تھی کسی وجہ سے، تو پھر یاد رکھو دوبارہ جب عشاء کی نماز پڑھے گا تو تراویح دوبارہ وہ پڑھے گا، کیونکہ وہ اگر ان کو مانا جائے پھر تو وہ تو عشاء سے پہلے ہو گئی، حالانکہ تراویح تو عشاء سے پہلے نہیں، یہ ان کے تابع ہیں، تابع ہیں. ہاں وتروں سے پہلے بھی تراویح ہو سکتی ہیں اور بعد میں بھی، تو بہتر تو یہ ہے تراویح کیا ہونی چاہیے، وتر سے پہلے، لیکن اگر بعد میں بھی ہو جائے تو ٹھیک ہے بھائی. لہذا کوئی شخص دیر سے مسجد میں پہنچا، تراویح شروع ہو چکی، تو وہ پہلے نماز پڑھ لے اور پھر اس کے بعد تراویح میں شریک ہو جائے،
اور وتر بھی امام کے ساتھ ہی ادا کر لے، اور جو تراویح بچ گئی ہیں رہ گئی تھیں وہ ان کے وتروں کے بعد ان کو ادا کر لے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا؟ تو بتلانا مقصد یہ کہ تراویح کو عشاء کی نماز سے پہلے نہیں ہونا چاہیے، عشاء کے بعد ہی ہونا چاہیے. ہاں وتروں سے پہلے بھی ہو سکتی ہیں اور بعد میں بھی، دونوں طرح صحیح ہیں. ولم یذکر قدر القراءت، اور صاحب قدوری نے قراءت کی مقدار نہیں ذکر کی کہ کتنی قراءت کرنی چاہیے تراویح کی ایک رکعت میں امام کو. کہتے ہیں وہ اکثر المشائخ، اور اکثر مشائخ جو ہیں علا اس بات پر ہیں کہ ان سنت فیہ الختم مرتن، کہ سنت تراویح کے اندر وہ ایک مرتبہ ختم قرآن کرنا ہے. فلا یترک لکسل القوم، لہذا اس ختم قرآن کو نہ چھوڑا جائے لوگوں کی سستی کی وجہ سے. لوگوں کی سستی کی وجہ سے ختم قرآن کو نہ چھوڑا جائے کہ لوگ سستی کر رہے ہیں تو آپ ختم قرآن کو چھوڑ دیں، نہیں، بلکہ کیا کرنا چاہیے؟ ختم قرآن کرنا چاہیے. سمجھ میں آئی بات؟ ختم قرآن کرنا. ہاں اگر آپ کسی ایسی جگہ، مسئلہ یاد رکھنا، اگر آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں کہ جہاں آپ دیکھتے ہیں کہ اگر میں نے ختم قرآن کیا تو لوگ تو نماز میں تراویح میں آنا ہی چھوڑ دیں گے، کیونکہ ختم قرآن کے لیے ہر تراویح میں کچھ مقدار تو پڑھنا پڑے گی بھائی، تبھی پورے مہینے میں کیا ہوگا، قرآن ختم ہوگا. تو تھوڑی زیادہ مقدار اس ختم کے اعتبار سے، یعنی دس بارہ آیتیں تو پڑھنی پڑیں گی بھائی. تو اگر آپ کو یہ خوف ہے کہ یہ لوگ نماز میں پھر آئیں گے ہی نہیں اگر میں ختم قرآن کروں گا، تو پھر یاد رکھیے ختم قرآن کو چھوڑنا بھی صورت میں جائز ہے، اور مختصر صورتوں کے ساتھ تراویح پڑھانا بھی جائز. لیکن عام حالات میں تو صرف لوگوں کی سستی کی وجہ سے ختم قرآن کو چھوڑ دے، یہ درست نہیں ہے، بلکہ کیا کرنا چاہیے، ختم قرآن کرنا چاہیے بھائی. فلا یترک لکسل القوم، لہذا ختم قرآن کو چھوڑا نہ جائے لوگوں کی سستی کی وجہ سے. بخلاف ما بعد التشہد من الدعوات حیث یترکها لانها لیست بسنت. ہاں تراویح کے اندر تشہد کے بعد جو نماز میں دعائیں پڑھی جاتی ہیں ان کو چھوڑ سکتا ہے انسان، مختصر کروانے کے لیے کیا کر سکتا ہے، اگر پتا ہے لوگ سست ہیں سستی کریں گے تو یہ کر سکتا ہے. پھر کیا کرے، تشہد کے بعد جو دعائیں ہیں ان کو چھوڑ سکتا ہے. ہاں البتہ درود پڑھ لے، کیونکہ درود امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک فرض ہے، ہمارے نزدیک تو فرض نہیں لیکن ان کے نزدیک فرض ہے، تو احتیاط اسی میں ہے کہ درود پڑھ لے بھائی. ہاں باقی دعائیں چھوڑ کر اختصار کرتے ہوئے سلام پھیر سکتا ہے. بخلاف ما بعد التشہد من الدعوات، بخلاف تشہد کے بعد جو دعائیں ہیں، حیث یترکوها، کیونکہ ان کو چھوڑ سکتا ہے. لانها لیست بسنت، کیونکہ وہ سنت نہیں. ولا یصلی الوتر بجماعت فی غیر شہر رمضان، اور نہ پڑھے جائیں وتر جماعت کے ساتھ رمضان کے مہینے کے علاوہ، یعنی باقی سال بھر وتر جماعت کے ساتھ ادا نہیں کرنے چاہیے. علیہ اجماع المسلمین، اسی پر کیا ہے، مسلمانوں کا اجماع ہے، رمضان میں تو وتر جماعت کے ساتھ ہوں اور باقی بغیر جماعت کے اکیلے ادا کرنے چاہیے. واللہ اعلم، اور اللہ ہی خوب جاننے والے ہیں. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.